ایک اور جمعے کی حاضری نصیب فرما دی کتنے ہی مسلمان ہمارے دوست احباب عزیز و اقارب رشتہ دار پڑوسی محلے والے علاقے والے ایسے ہیں کہ جو پچھلے جمعے کو اس دنیا کے اندر موجود تھے اور آج اس دنیا کے اندر موجود نہیں ہے. گویا کہ پچھلا جمعہ ان کی زندگی کا آخری جمعہ تھا اب ہمیں بھی معلوم نہیں ہے کہ اگلا جمعہ ہماری زندگی میں لکھا ہے یا نہیں لکھا تو اللہ تعالیٰ نے ہم پر کرم فرمایا کہ ہمیں ایک اور جمعے کی حاضری نصیب فرما دی جمعے کا دن پورے ہفتے تمام دنوں کا سردار ہے جمعے کا دن تمام دنوں کا سردار ہے جمعے کا دن مسلمانوں کے جمع ہونے کا دن ہے جمعہ کا دن بڑی ہی فضیلت والا دن ہے بڑی ہی برکت والا دن ہے تمام دنوں میں سب سے زیادہ فضیلت جمعہ کی ہے جس طرح تمام مہینوں میں سب سے زیادہ فضیلت رمضان المبارک کی ہے اسی طرح تمام دنوں میں سب سے زیادہ فضیلت جمعے کی ہے یہ جمعے ہی کا دن تھا کہ جب حضرت آدم علیہ السلام آسمان سے دنیا میں تشریف لائے یہ جمعہ ہی کا دن تھا کہ جب حضرت نو علیہ السلام کو اللہ پاک نے کشتی سے نیچے اتارا وہ بھی جمعہ کا دن تھا کہ جب حضرت یونس علیہ السلام کو اللہ پاک نے مچھلی کے پیٹ سے باہر نکالا اور وہ بھی جمعہ کا دن تھا کہ جب حضرت موسی علیہ السلام کو اللہ پاک نے فرعون سے نجات دی اور وہ بھی جمعے کا دن تھا کہ جب اللہ پاک نے حضرت ابراہیم علیہ السلام کو آگ سے نکالا تو یہ جمعے کا دن بڑی ہی فضیلت والا دن ہے پہلے ہی سے اس کی فضیلت چلتی آ رہی ہے پھر آگے چل کے آگے چل کے جو قیامت کا دن قائم ہوگا وہ بھی جمعے کا دن ہوگا پھر آگے چل کے جب اللہ پاک جنت میں جنتیوں کو اپنا دیدار کرائیں گے وہ بھی جمعے کا دن ہوگا تو جمعے کا دن کتنی فضیلت والا دن ہے کتنی برکتوں والا دن ہے اس جمعے کے دن کی بہت ساری فضیلتیں ہیں آپ علیہ جب جمعہ آنے لگتا تھا تو جمعے کی رات ہی سے جمعے کی تیاری کرنے لگ جاتے تھے اسی وجہ سے جمعے سے جو ایک دن پہلے آتا ہے اس کو کیا کہتے ہیں جمعہ رات جمعے رات مطلب بتانے کا یہ ہے کہ جمعے کی رات جب کوئی بڑی رات آنے والی ہوتی ہے جب کوئی بڑا دن آنے والا ہوتا ہے تو اس رات کو نیند نہیں آتی جب کسی کی شادی ہونے والی ہوتی ہے تو اس رات کو نیند نہیں آتی جب کوئی خوشی کا دن آنے والا ہوتا ہے تو دن تو اگلے دن آتا ہے لیکن رات کو بھی نیند نہیں آیا کرتی ایسا ہوتا ہے نا پوری پوری رات گپ شپیں ہوتی ہیں پوری پوری رات کچہری ہوتی ہے پوری پوری رات گزارتے ہیں کہ اگلے دن ہم نے یہ کام کرنا ہے اگلے دن ہمارا خوشی کا دن ہے تو مسلمانوں کی خوشی کا دن کون سا ہے جمعے کا دن اسی وجہ سے اللہ پاک نے جمعے کے دن سے پہلے والے جو دن ہے اس کا نام جمعہ جمعے کی رات یعنی جمعے رات رکھا رکھا یعنی جمعہ رات یہ جمعہ رات مطلب جمعے کی رات ہے جمعہ آنے والا ہے بڑی فضیلت والا ہے تو رات ہی سے جمعے کی تیاری شروع کر دو چلو کوئی بات نہیں ہفتے کا دن آیا تحجد نہیں پڑی نکل گیا اتوار کا دن آیا کوئی بات نہیں تعج تو نہیں پڑھی نکل گیا پیر کا دن بھی نکل گیا منگل کا دن بھی نکل گیا بدھ کا دن بھی نکل گیا اب جمعرات آ گئی اور جمعرات کے بعد اب رات آ گئی تو یہ جو ہفتے میں چھ دن تھے پانچ دن غفلت میں گزر گئے لیکن یہ جمعے کی رات یعنی جمعے والی رات اللہ کی عبادت کر لو اس میں بھی بڑی فضیلت ہے اسی وجہ سے جمعے کو یاد دلانے کے لیے نام بھی جمعہ رات رکھا کہ جمع رات کل جمعہ ہے آج ہے جمع رات کل جمعہ ہے تاکہ مسلمانوں کو یاد دہانی ہو جائے کہ کل کا دن گویا کے تمام دنوں کا سردار ہے عید کا دن ہے عید کے دن کیا ہوتا ہے خوشی ہوتی ہے عید کے دن مسلمان ایک دوسرے سے ملتے ہیں ایک جگہ جمع ہوتے ہیں جمعے کے دن بھی اسی طرح سب جمع ہوتے ہیں تو جمعہ کا دن بڑی ہی فضیلت والا دن ہے اسی وجہ سے جو شخص جمعے والے دن انتقال کر جاتا ہے تو اس کے اوپر سے عذاب قبر ہٹ جاتا ہے اسی وجہ سے جمعہ والے دن آپ علیہ السلام رات ہی سے اہتمام کیا کرتے تھے پوری رات اللہ کی عبادت کیا کرتے تھے مسلمانوں کو بھی کہتے تھے کہ چلو چھے دن گزر گئے اب جمعے کی رات ہے کل جمعہ ہے آج کی رات تو کم از کم عبادت کر لو اسی وجہ سے آج بھی آپ دیکھیں کہ جتنے بھی بیانات یا جتنی بھی مجالس ہوتی ہیں وہ جمعے کی رات ہوتی ہیں کیا ہوتی ہیں اگلے دن جمعہ ہوتا ہے شب جمعہ مدنی مسجد میں کون سے دن ہوتا ہے جمعہ رات کو ہوتا ہے اسی طرح آپ کہیں بھی نظر دوڑائیں اکثر آپ کو ایسے ہی ملے گا کہ جمعہ رات یعنی رات کو شب جمعہ ہوتا ہے کیونکہ بڑی فضیلت والا دن ہوتا ہے تو آپ علیہ السلام نے ارشاد فرمایا کہ جمعے والے دن یعنی رات آپ نے گزار لی جمعہ رات آئی رات آپ نے تہجد میں گزار لی اب کوشش کرو کہ جمعے کے دن کی جو فجر ہے اس کو جماعت کے ساتھ پڑھ لو عام دنوں میں فجر جماعت کے ساتھ نہیں پڑی کوتاہی ہو گئی سستی ہو گئی لیکن جمعے والے دن کی فجر لازمی مسجد میں جا کر جماعت سے پڑھ لو ویسے تو عام فجر کی نماز میں بھی, بھی فرشتے حاضر ہوتے ہیں لیکن جمعے والے دن کی بات ہی کچھ الگ ہے واحد نماز ہے فجر کی نماز جس کے اندر رات والے فرشتے اور دن والے فرشتے دونوں موجود ہوتے رات والے فرشتے اور دن والے فرشتے دونوں موجود ہوتے ہیں اور فجر کی نماز یہ واحد نماز ہے کہ جس کی دعا کے اندر یعنی فجر کی نماز کے بعد جب دعا مانگی جاتی ہے اس دعا کے اندر فرشتے بھی آمین کہتے ہیں اسی وجہ سے فجر کی نماز جب آپ پڑھیں گے تو آپ کو ایک عجیب سا سکون ملے گا چہرے پر سکون آئے گا خوش ہوگا دل سکون میں آئے گا اور اتنا مزہ آئے گا اتنا سکون ملے گا جو دیگر نمازوں میں نہیں ملتا اسی وجہ سے کہ اس میں فرشتے موجود ہوتے ہیں اور فرشتے کس سے بنے نور سے بنے ہیں فرشتے نور سے بنے ہیں اور جب نور جس جگہ پر آ جائے تو وہ مجلس بھی پھر نوری نور ہو جاتی ہے وہ نور مجلس بھی پھر نوری نور ہو جاتی ہے تو کوشش کریں کہ فجر کی نماز جماعت کے ساتھ مسجد میں آ کر پڑھیں اور جمعے کی جو نماز ہے فجر اس کو تو لازمی مسجد میں آ کر پڑھیں اسی طرح فجر کی نماز پڑھنے کے بعد آپ اسی جگہ پر بیٹھے رہیں فجر کی نماز پڑھنے کے بعد اسی جگہ پر بیٹھے رہیں کب تک بیٹھے رہیں اشراق تک بیٹھے رہیں اشراق تک, تک قرآن کریم کی تلاوت کر لیں اشراق تک ذکر کر لیں اللہ کو یاد کر لیں تصبی پڑھ لیں کچھ بھی کریں اسی جگہ پر بیٹھے رہیں اس کے بعد جیسے ہی سورج نکل جائے اور اشراق کا وقت ہو جائے دو رکعت نماز اشراق پڑھ لیں آپ علیہ السلام نے ارشاد فرمایا کہ جس شخص نے فجر کی نماز جماعت سے پڑھی فجر کی نماز پڑھنے کے بعد اشراق اس تک اسی جگہ پر بیٹھ کر اللہ کا ذکر کیا اس کے بعد اشراق کی نماز پڑھی تو اس کو مقبول عمرے کا ثواب ملتا ہے مقبول عمرہ مقبول عمرہ مطلب قبول ہو گیا اب یہاں پر پیسے جمع کرتے ہیں پیسے جمع کرنے کے بعد عمرے پر جاتے ہیں واپس آتے ہیں لیکن اس کی کوئی گارنٹی نہیں ہے کہ قبول ہوا یا نہیں ہوا یہ تو واحد فجر کی نماز سے لے کر اشراق تک جو شخص اللہ کا ذکر کرتا ہے پھر اشراق کی نماز پڑھتا ہے تو آپ علیہ السلام, السلام ارشاد فرما رہے ہیں اس کو مقبول عمرے کا ثواب ملتا ہے تو کتنا آسان ہے امیر بھی کر سکتا ہے غریب بھی کر سکتا ہے چھوٹا بھی کر سکتا ہے بڑا بھی کر سکتا ہے عربی بھی کر سکتا ہے اجمی بھی کر سکتا ہے ہر کوئی کر سکتا ہے آسانی سے کر سکتا ہے بس تھوڑی سی کوشش کرنے کی ضرورت ہے تھوڑی سی محنت کرنے کی ضرورت ہے تھوڑا سا مجاہدہ کرنے کی ضرورت ہے یہ وہ ثواب ہے یہ وہ اعمال ہیں کہ جب یہ آنکھیں بند ہو جائیں گی جب ہم دنیا سے منتقل ہو جائیں گے اس کے بعد ان اعمال کا پتہ چلے گا تو سب سے پہلے فجر کی نماز جماعت سے پڑھی جماعت سے پڑھنے کے بعد اشراق تک وہیں بیٹھے رہے پھر اشراق کی نماز پڑھ لی اس کے بعد اپنے گھر کو واپس آگئے پھر گھر پر آنے کے بعد آٹھ بجے سے ساڑھے آٹھ بجے تک اور زوال سے پہلے پہلے چاش کی نماز پڑھ لی کون سی نماز پڑھ لی چاش کی نماز پڑھ لی وہ بھی چار رکاتے ہیں دو رکات پڑھی پھر دو رکات پڑھی چار رکات چاش کی پڑھ لی آپ نے فرمایا کہ ہر انسان, کے, ہر انسان کو اللہ پاک نے اس کے جسم کے اندر تین سو ساٹھ جوڑ دیے ہیں تین سو ساٹھ ہڈیوں کے جوڑ ہیں ہڈیاں سمجھتے ہیں نا یہ جو ہڈیاں ہیں نا انسان کے اندر یہ تین سو ساٹھ ہیں تین سو ساٹھ ہڈیاں ہیں یہ انگلیوں میں الگ ہڈیاں ہیں اسی طرح پوروں میں الگ ہڈیاں ہیں اور اسی طرح یہ کونی کی الگ ہڈی کلائی کی الگ ہڈی دی, دماغ کی الگ ہڈی اسی طرح یہ گلے کی الگ ہڈی ٹانگوں کی الگ ہڈیاں اسی طرح ریڑ کی ہڈی اسی طرح کمر کی ہڈی اسی طرح گھٹنوں کی ہڈی اسی طرح پورے جسم کے اندر تین سو ساٹھ ہڈیاں ہیں تین سو ساٹھ جوڑ ہیں تو آپ علیہ اللہ نے ارشاد فرمایا کہ ہر مسلمان پر ہر انسان پر لازم ہے کہ وہ روزانہ تین سو ساٹھ جوڑوں کا صدقہ دے جب تین سو ساٹھ جوڑوں کا صدقہ دے گا تو اس کی ہڈیوں میں درد نہیں ہوگا اس کے جوڑوں میں درد نہیں ہوگا اس کو ہڈیوں کی بیماری نہیں ہوگی اس کی ہڈیوں میں تکلیف نہیں ہوگی اے اللہ کے رسول ساٹھ جوڑوں کا صدقہ کس طرح دے؟ آپ علیہ, السلام علیہ السلام نے اشارت فرمایا کہ روزانہ چاش کی نماز پڑھ لو جو شخص چاش کی نماز پڑھتا ہے گویا کہ وہ تین سو ساٹھ جوڑوں کا صدقہ ادا کرتا ہے کتنا آسان ہے امیر بھی کر سکتا ہے غریب بھی کر سکتا ہے بڑا بھی کر سکتا ہے چھوٹا بھی کر سکتا ہے عربی بھی پڑھ سکتا ہے اجمی بھی پڑھ سکتا ہے گورا بھی پڑھ سکتا ہے کالا بھی پڑھ سکتا ہے ہر کوئی پڑھ سکتا ہے شہر میں رہنے والا وہ بھی پڑھ سکتا ہے گاؤں میں رہنے والا وہ بھی پڑھ سکتا ہے اسی طرح ہر کوئی سفر میں ہو وہ بھی پڑھ سکتا ہے تو جو کوئی چاہتا ہے کہ میری ہڈیوں میں درد نہ ہو جو کوئی چاہتا ہے میرے جوڑوں میں درد نہ ہو میری کمر میں درد نہ ہو اس کو چاہیے کہ ش کی نماز کا اہتمام کر یہ وہ اعمال ہیں کہ جو آپ علیہ السلام نے ہمیں بتائے ہوئے ہیں ہمیں پتہ نہیں ہے ہمیں پتہ نہیں ہے اسی وجہ سے ہم پریشان ہو جاتے ہیں اسی وجہ سے ہم تکلیفوں میں آ جاتے ہیں آپ علیہ السلات و السلام تو ایسا پیارا دین لے کر آئے ہیں کہ جس کے اندر دنیا کی بھی کامیابیاں ہیں اور آخرت کی بھی کامیابی ہیں اب آپ نے چاش کی نماز بھی پڑھ لی صبح فجر کی نماز پڑھی جمعے والے دن فجر کی نماز کے بعد اشراق کی نماز پڑھی اشراق کی نماز کے بعد چاش کی نماز بھی پڑھ لی اب آپ جمعے کی تیاری کرنے میں لگ جائیں جمعے کی تیاری کیا ہے اچھے کپڑے صاف ستھرے کپڑے پہنیں سب سے پہلے غسل کریں غسل کرنے کے بعد مسواک بھی کریں مسواک کرنے کے بعد جب نہا کر غسل کر کے نکلیں تو خوشبو لگائیں اتر لگائیں سرما لگائیں یہ سب کس کی سنتیں ہیں آپ علیہ السلام کی سنتیں ہیں یہ عام دنوں میں تو کوئی نہیں کرتا روزانہ تو کوئی نہیں نہ روزانہ تو کوئی سرما نہیں لگاتا روزانہ تو کوئی خوشبو نہیں لگاتا روزانہ تو کوئی اچھے اچھے روزانہ صاف سترے کپڑے تو نہیں پہنتا یہاں تو ہر کسی کو یہ طاقت موجود نہیں ہے کہ روزانہ نئے کپڑے پہنے ہفتے میں ایک دن تو لازمی پہنے تو جمعے والے دن اہتمام کریں اب کپڑے بھی پہن لیے غسل بھی کر لیا مسواک بھی کر لی سرما بھی لگا لی خوشبو بھی لگا لی اب کیا کریں اب جلدی سے نماز جمعے کے لیے مسجد جائیں اب جلدی سے نماز جمعہ ادا کرنے کے لیے مسجد جائیں امام صاحب کے آنے سے پہلے مسجد میں انتظار میں بیٹھ جائیں مسجد میں نماز کے انتظار میں بیٹھنا گویا کے نماز میں شامل جو شخص مسجد میں آ کر نماز کے انتظار میں بیٹھ جاتا ہے اللہ رب العزت اس کے امال نامے میں نماز پڑھنے کا ثواب لکھ ہے اب نماز جمعے کے لیے آ آپ علیہ السلام نے اشارت فرمایا اب کوشش کریں کہ جہاں پر جگہ مل جائے وہیں پر ہی بیٹھ جائیں لوگوں کو پھلانگتے ہوئے نہ جائیں لوگوں کے کندھوں پر سے پھلانگتے ہوئے نہ جائیں جہاں پر جگہ مل جائے وہیں پر ہی بیٹھ جائیں اس کے بعد کیا کریں اس کے بعد جیسے ہی امام صاحب خطبہ دیں اس خطبے کو خاموشی سے سنیں جیسے ہی امام صاحب خطبہ دیں اس خطبے کو خاموشی سے سنیں نماز جمعہ ادا کریں اس کے بعد اللہ پاک سے خوب دعائیں مانگے آپ علیہ السلط والسلام نے اشارت فرمایا کہ جمعے والے دن ایک ایسی گھڑی ہوتی ہے کہ جس گھڑی کے اندر اللہ پاک سے جو بھی دعا مانگو وہ اسی وقت قبول ہو جاتی ہے لیکن وہ گھڑی معلوم نہیں ہے کون سے وقت میں ہوتی ہے اسی وجہ سے جمعے کے دن جیسے ہی صبح فجر کی نماز پڑھی مغرب تک اللہ پاک سے خوب دعائیں کرنی چاہیے اور اسی وجہ سے آپ علیہ السلام نے جمعے کا دن کیسے گزارے اس کے اعمال بتائے سب سے پہلے فجر پڑھو فجر کے بعد اشراق پڑھو اشراق کے بعد چاش پڑھو اب تم نماز جمعے کی تیاری کرو اس کے بعد نماز جمعہ ادا کرو اس کے بعد کیا کرو اس کے بعد سورہ پڑھو اس کے بعد سورہ کحف پڑھو جو شخص جمعے والے دن سورہ کحف کی تلاوت کرتا ہے تو آپ علیہ السلام, علیہ السلام نے اشارت فرمایا کہ پچھلے جمعے سے لے کر اس جمعے تک جتنے بھی اس کے صغیرہ گناہ ہوتے ہیں وہ بھی معاف ہو جاتے ہیں اور اس کے اعمال نامے میں ایک جمعے سے دوسرے جمعے تک نوری نور پیدا ہو جاتا ہے اب سورہ کحف بھی پڑھ لی ایک اور فضیلت کہ جو شخص ہر جمعہ کو پابندی کے ساتھ سورہ کحف کی تلاوت کرتا ہوگا وہ دجال کے فتنے سے محفوظ رہے گا اسی طرح اثر کی نماز کا وقت ہو گیا آپ علیہ السلام نے اشارت فرمایا اثر کی نماز بھی جماعت سے پڑھو جماعت سے پڑھنے کے بعد کوشش کرو اسی مرتبہ درو شریف پڑھ لو اسی مرتبہ درو شریف پڑھو اللہم صلی علی محمد ان نبی الامی وعلا آلہ وسلم تسلیمہ یہ والا دروش شریف بھی پڑھ سکتے ہیں یا کوئی بھی پڑھ سکتے ہیں جو آپ کو یاد ہو جو شخص جمعے والے دن عصر کی نماز کے بعد اسی مرتبہ درو شریف پڑھے گا آپ علیہ السلام نے اشارت فرمایا اس اسی مرتبہ درو شریف پڑھنے کی برکت سے اس کے اعمال نامے سے اسی سال کے صغیرہ گناہ معاف ہو جاتے ہیں اگر اس کی زندگی اسی سال کی ہوئی اور اس میں جو صغیرہ گناہ ہو وہ معاف ہو جاتے ہیں تو کتنا آسان ہے غریب بھی پڑ سکتا ہے امیر بھی پڑھ سکتا ہے بڑا بھی پڑھ سکتا ہے چھوٹا بھی پڑھ سکتا ہے عربی بھی پڑھ سکتا ہے عجمی بھی پڑھ سکتا ہے شہر میں رہنے والا بھی پڑھ سکتا ہے گاؤں میں رہنے والا بھی پڑھ سکتا ہے سفر میں بھی پڑھ سکتا ہے ہر کوئی پڑھ سکتا ہے یہ عامال بڑے ہی آسان ہیں ان میں کوئی پیسے نہیں لگتے اس میں کوئی پیسے نہیں لگتے دنیا کی چیزوں کے حاصل کرنے کے لیے تو پیسہ بھی لگتا ہے اور اسی طرح سفارش بھی لگانی پڑتی ہے کسی بڑے کے پاس جانے کے لیے بڑی منت سماجت کرنی پڑتی نہیں ہے وہ بادشاہوں کا بادشاہ وہ آکم الحاکمین وہ ارحم الراحمین وہ کہتا ہے کہ اے ابن آدم میں تو تیری شیرک سے بھی زیادہ قریب ہوں میں تو تیری شیرک سے بھی زیادہ قریب ہوں بس تو مجھے پکار تو صحیح ادعونی مجھے پکارو ادعونی مجھے پکارو استجب لکم میں تو تمہاری دعاوں کو قبول کرنے والا ہوں اب عصر کی نماز بھی پڑھ لی عصر کی نماز کے بعد اسی مرتبہ درو شریف بھی پڑھ لیا اس کے بعد مغرب کی نماز کا وقت ہو گیا جب مغرب کی نماز کا وقت ہو گیا اب مغرب کی نماز بھی جماعت سے پڑھی اس کے بعد سورت الواقعہ پڑھنی ہے کیا پڑھنی ہے سورہ واقعہ پڑھنی ہے اور اوابین کی نماز پڑھنی ہے آپ علیہ السلام والسلام نے اشارت فرمایا کہ جو شخص مغرب کی نماز کے بعد عوابین کی نماز پڑھتا ہے عوابین کے نوافل پڑھتا ہے اس کے اعمال نامے میں بارہ سال کی عبادت کا ثواب لکھا جاتا ہے بارہ سال کی عبادت کا ثواب اب بارہ سال تو کسی کو پتہ ہی نہیں آگے زندہ ہو یا نہ ہو لیکن عوابین کی نماز پڑھ کے اگلے بارہ سال کے آمان نامے میں اگلے بارہ سال کے ثواب لکھوا سکتے ہیں تو یہ بھی آسان ہے آسان ہے مشکل ہے دو رکعت پڑھی میں نیت کرتا ہوں دو رکعت نماز اوابین کی میں نیت کرتا ہوں دو رکعت نماز عوابین کی اللہ اکبر دو رکعت پڑھی اس کے بعد دوبارہ میں نیت کرتا ہوں دو رکعت نماز عوابین کی اسی طرح وہ بھی پوری ہو گئی پھر اسی طرح دوبارہ کی تو ٹوٹل اوابین کی جو نماز ہے وہ چھ رکاتے کتنی ہے اگر وقت کم ہو اور آپ کو کوئی کام ضروری ہو تو صرف دو بھی پڑھ سکتے لیکن پڑھیں ضرور پڑھیں ضرور اس کی کوشش کریں یہ وہ اعمال ہیں کہ جو ہمیں آگے بھی فائدہ دیں گے اور دنیا میں بھی فائدہ دیں گے اب مغرب کی نماز بھی پڑھ لی مغرب کی نماز پڑھنے کے بعد کی نماز بھی پڑھ لی یہ جمعے کا دن ہم کیسے گزارے یہ وہ بات چل رہی ہے جمعہ کا دن ہم نے کیسے گزارنا ہے یہ وہ بات چل رہی ہے اب جب کی نماز پڑھ لی اب کوشش کریں کہ سورہ واقعہ کی تلاوت کر لیں سورہ واقعہ ستائیسویں پارے میں سورہ رحمان کے بعد آپ علیہ, علیہ السلام نے اشارت فرمایا کہ جو شخص سورہ واقعہ مغرب کے بعد پڑھے گا وہ کبھی بھی زندگی میں فقر و فاقہ میں مبتلا نہیں ہوگا آج ہم ڈرتے ہیں کس سے ڈرتے ہیں فقر و فاقہ سے ڈرتے ہیں برے حالات سے ڈرتے ہیں تنگستی سے ڈرتے ہیں اور اسی طرح ایسا نہ ہو ہمیں کھانے پینے کا مسئلہ ہو جائے بیوی بی بچوں کا مسئلہ ہو جائے ہر کوئی گھبراتا ہے ہر کوئی ڈرتا ہے آپ علیہ السلام نے فرمایا میں تمہیں آج ایسا توفہ دے رہا ہوں میں قرآن کی ایسی صورت بتا رہا ہوں کہ اس کی پابندی کرو گے کبھی بھی فخر و فاقہ میں مبتلا نہیں ہوگے تم بھی پڑا کرو اپنے گھر والوں کو بھی کہا کرو تو ہمیں بھی چاہیے نا کہ مغرب کی نماز کے بعد عوابین کی نماز پڑھی عوابین کی نماز پڑھنے کے بعد سورہ واقعہ کی تلاوت کری اگر مسجد میں ہیں مسجد میں کر لیں گھر میں ہیں گھر میں کر لیں اس کے بعد عشاء کی نماز کا وقت ہو گیا اب جمعہ جا رہا ہے اب ہفتہ آ رہا ہے اب جمعہ جا رہا ہے ہفتہ آ رہا ہے اب عشاء کی, عشاء کی نماز پڑھی عشاء کی نماز بھی جماعت کے ساتھ پڑھی عشاء کی نماز پڑھنے کے بعد جو شخص سورہ ملک کی تلاوت کرے گا اب عشاء کی نماز کے بعد کون سی صورت پڑھنی السلام نے ارشاد فرمایا کہ جو شخص عشاء کی نماز کے بعد سونے سے پہلے ملک کی تلاوت کرے گا تو اللہ پاک اس ملک کی تلاوت کی برکت سے اس کو عذاب قبر سے بچا لے آپ علیہ السلام نے ارشاد فرمایا کہ قرآن کے اندر ایک صورت ایسی ہے جو تیس آیتوں پر مشتمل ہے جس کی تیس آیتیں ہیں وہ ایسی صورت ہے کہ اپنے پڑھنے والے کے لیے کل قیامت والے دن اللہ تعالی کے دربار میں جھگڑا کرے گی کرے گی اور کہے گی اے اللہ یہ شخص مجھے روزانہ پڑھتا تھا یہ شخص روزانہ مجھے دنیا کے اندر ہر عشاء کی نماز کے بعد پابندی سے پڑھتا تھا یا اللہ میری سفارش اس کے حق میں قبول کر لے میری سفارش اس کے حق میں قبول کر لے اور اس کو جنت میں داخل کر دے اور اگر آپ ایسا نہیں کریں گے تو پھر مجھے اپنے قرآن کریم میں سے نکال دیں یعنی اس طرح اللہ پاک کے دربار میں سفارش کرے گی اور جھگڑا کرے گی وہ کون سی جی صورت ہے سورہ ملک, ملک ہے تو جو شخص بھی چاہتا ہے ہم سارے گناہ گا رہے ہیں ہم سارے گنا گارے ہیں گناہوں میں ڈوبے ہوئے ہیں تو کم از کم جمعے والے دن تو یہ اعمال کر لیں کم از کم جمعے والے دن تو کوشش کر لیں پورا ہفتہ ایسے ہی غفلت میں گزر جاتا ہے پورا ہفتہ ایسے ہی غفلت میں گزر جاتا ہے نمازیں بھی صحیح وقت پہ نہیں ہوتی اور ذکر و اسکار بھی نہیں ہوتا قرآن بھی نہیں پڑھتے تو کم از کم جمعے والے دن ہی پڑھ لیں ہو سکتا ہے اللہ پاک اس جمعے کے جمعے کے اعمال کی برکت سے دیگر دنوں میں بھی پڑھنے کی توفیق عطا فرما جب ایک عمل قبول ہو جاتا ہے تو دوسرے کی اللہ پاک توفیق دے دیتے ہیں جب ایک جمعہ ہم ایسا گزار لیں گے تو اللہ پاک اس جمعہ کی برکت سے ہفتے میں بھی کرنے کی توفیق عتا فرماتے گے جب ہم ہفتے کو بھی کر لیں گے تو اللہ پاک اس ہفتے کی برکت سے اتوار کو بھی کرنے کی توفیقہ فرما دیں گے اسی طرح اتوار کے بعد پیر کو بھی منگل کو بھی بدھ کو بھی پھر جمعرات کو بھی گویا کہ زندگی بدلنا شروع ہو جائے گی لیکن کب جب ہمت کریں گے جب کوشش کریں گے کوشش کے بغیر کچھ نہیں ہوتا اللہ پاک فرما رہے ہیں کہ ہم نے انسانوں کو اختیار دیا ہوا ہے کہ جو مرضی کرو چاہو تو نیک عمال کر لو چاہو تو برے عمال کر لو ہم تمہیں کچھ نہیں کہیں گے ہاں مرنے کے بعد حساب الگ ہے جس طرح آج امتحان سینٹر کے اندر جہاں امتحان ہوتا ہے وہاں پر طلبہ پیپر حل کر رہے ہوتے ہیں اور ساتھ میں جو ٹیچر ہوتے ہیں جو استاد ہوتے ہیں وہ چکر لگا رہے ہوتے ہیں چکر لگا رہے ہوتے ہیں امتحان حال میں دیکھ رہے ہوتے ہیں کسی کو کاپی کی ضرورت تو نہیں ہے کسی کو کوئی سوال سمجھ نہیں آ رہا تو اس کو سوال سمجھا دیں وہاں ٹیچر موجود ہوتے ہیں نا اگر ٹیچر کسی طالب علم کو دیکھے کہ وہ جواب سوال کا جواب غلط دے رہا ہے تو بتاؤ ٹیچر اس کو بتائے گا یا نہیں بتائے گا وہ تو نہیں بتائے گا اس کو ہی یہ غلط دے رہا ہے اس کو ہی یہ فیل ہو جائے گا لیکن بتائے گا نہیں کیونکہ وہ بتانے کی جگہ نہیں ہے وہاں ان کو اختیار دی دیا ہوا ہے چاہو تو تم جواب صحیح دو چاہو تو تم جواب غلط دو ہاں جب اس کا ریزلٹ آئے گا جب اس کا نتیجہ آئے گا جب پتہ چل جائے گا کہ تم نے امتحان حال میں سوال کا جواب صحیح دیا تھا یا غلط دیا تھا تو یہ دنیا کیا ہے امتحان کی جگہ ہے یہ دنیا کیا ہے دار الامتحان ہے امتحان کی جگہ ہے یہاں اللہ پاک دیکھ رہے ہیں کہ یہ بندہ نماز نہیں پڑھ رہا یہ بندہ قرآن نہیں پڑھ رہا یہ بندہ غلط کام کر رہا ہے یہ بندہ نافرمانی کر رہا ہے یہ بندہ زنا کر رہا ہے یہ بندہ شراب پی رہا ہے یہ بندہ وہ کام کر رہا ہے کہ جو اللہ نے منع کیے ہیں گویا کہ یہ سوال کا جواب غلط دے رہا ہے لیکن اس کے باوجود بھی اللہ پاک کی طرف سے کوئی پیغام نہیں آتا کیوں نہیں آتا کہ یہاں پر اختیار دیا ہوا ہے یہ امتحان کی جگہ ہے جب ریزلٹ آئے گا جب نتیجہ آئے گا فَمَنْ يَعْمَلْ مِسْقَالَ ذَرَّةٍ خَيْرَنْ يَرَا وَمَنْ يَعْمَلْ مِسْقَالَ ذَرَّةٍ شَرَّنْ يَرَا وہ نتیجہ کا دن تو ایسا ہوگا کہ جس نے ذرہ برابر بھی نیکی کی ہوگی اللہ باگ اس کا بھی اس کو عجر و ثواب دیں گے اور جس نے ذرہ برابر بھی برائی کی ہوگی اللہ باگ اس برائی کے بدلے اس کو سزا دیں گے تو وہ ہوگا ریزلٹ کا دن وہ ہوگا نتیجے کا دن آج ہے امتحان کا دن تو جب ہم جمعے والے دن اس طریقے سے اعمالوں میں لگیں گے تو اللہ پاک سے امید ہے کہ اللہ پاک اس جمعے کے اعمال کی برکت سے ہماری زندگی کو بدلنا شروع کر دیں گے تو سب کوشش کریں گے نا سب کوشش کریں گے کہ انشاءاللہ ہم اپنے جمعے کو ان اعمال کی پابندی کے ساتھ گزاریں گے ابھی تک جو زندگی ہماری گزری غفلت میں گزری ابھی تک جو ہم نے جمعے گزارے غفلت میں گزارے لیکن آج جیسے کوشش کرنی ہے کہ اب جیسے ہی ہماری زندگی میں جمعہ آئے تو جمعے کی رات جاگنا ہے جاگنے سے مراد کیا ہے تحجد کی نماز پڑھنی انشاءاللہ جمعہ جمعے کی رات ہم تحجد کی نماز پڑھیں گے اس کے بعد ہم فجر کی نماز جماعت سے پڑھیں گے فجر کی نماز پڑھنے کے بعد اشراف تک وہیں بیٹھے رہیں گے اللہ کو یاد کریں گے اشراق کی نماز پڑھیں گے تاکہ مقبول عمرے کا ثواب گھر لے کر آ جائیں اس کے بعد چاش کی نماز پڑھیں گے تاکہ ہمارے جسم کے اندر جو تین سو ساٹھ جوڑ ہیں اس کا صدقہ ادا ہو جائے اس کے بعد ہم جمعے کی تیاری کریں گے اچھی طرح غسل کریں گے اچھے صاف ستھرے کپڑے پہنیں گے اگر خوشبو ہوئی تو خوشبو بھی لگائیں گے بالوں میں تیل بھی لگائیں گے سرما بھی لگائیں گے اور جلدی سے مسجد میں نماز جمعہ ادا کرنے پہنچ جائیں گے اور اس کے بعد امام صاحب کا خطبہ غور سے سنیں گے اس کے بعد نماز جمعہ ادا کریں گے نماز جمعہ کرنے کے بعد سورہ کہا پڑھیں گے سورہ پڑھنے کے بعد اپنے گھر کو آ جائیں گے پھر اس کے بعد کی نماز میں جائیں گے کی نماز پڑھیں گے اصر کی نماز کے بعد اسی مرتبہ درو شریف پڑھیں گے دروز شریف پڑھنے کے بعد مغرب کی نماز کا وقت ہوگا تو مغرب کی نماز پڑھیں گے مغرب کی نماز پڑھنے کے بعد سورہ واقعہ کی تلاوت کریں گے اور اوابین کی نماز پڑھیں گے تاکہ ہمارے عمل نامے میں بارہ سال کا ثواب لکھا جائے تاکہ سورہ واقعہ کی برکت سے ہمارے اوپر فقر و فاقہ نہ آئے اس کے بعد ہم عشاء کی نماز تک عشاء کی نماز کا انتظار کریں گے جب عشاء کی نماز ہوگی عشاء کی نماز بھی جماعت سے پڑھیں گے عشاء کی نماز جماعت سے پڑھنے کے بعد سورہ ملک کی تلاوت کریں گے تاکہ سورہ ملک کی تلاوت کی برکت سے اللہ پاک عذاب قبر سے ہمیں بچائیں گے اب جب ہم نے فجر کی عشاء کی نماز بھی جماعت سے پڑھ لی اور پورے دن ہم نے اعمال میں گزارے تو اللہ پاک کتنا خوش ہوں گے اللہ پاک کتنا خوش ہوں گے اور ہماری زندگی کا مقصد بھی کیا ہے اللہ کو راضی کرنا وَمَا خَلَقْتُ الْجِنَّةِ وَالْإِنسَ إِلَّا لِيَعْبُدُونَ ہم نے انسانوں کو اور جناتوں کو صرف اور صرف اپنی عبادت کیلئے بھیجا ہے تو جب صبح جمعہ والے دن ہم ان عمالوں میں لگ کر اپنے دن کو گداریں گے تو کیوں نہ پھر ہم خوشیوں سے اللہ پاک ہماری زندگی کو بھر دیں گے ہمارے گھروں کے اندر سکون آئے گا ہماری زندگی میں سکون آئے گا بیماریاں ختم ہوں گی پریشانیاں ختم ہوں گی تنگ دور ہوں گی اور اللہ پاک ہماری زندگی کو اچھی زندگی بنا دیں گے درس قرآن درس حدیث اصلاحی بیانات فکی مسائل اور وظائف کے لیے مفتی ابو بکر انصاری کے چینل کو سبسکرائب کریں